दोपहर के 3 बजे हैं। अस्सलाम वालेकुम। ये रेडियो पाकिस्तान है। मुदस्सरा अथर से खबरें सुनिए। अहम खबरों का खुलासा। वज़ीर आज़म ने कतर के ताजरों को पाकिस्तानी मईशत के अहम शोबों में सरमायाकारी की दावत दी है। कौमी असम्बली को आज बताया गया कि इलाकाई और आलमी तिजारत में पाकिस्तान के किरदार को बेहतर बनाने के लिए तरसील की पॉलिसी तैयार की जा रही है। आज सेनेट को बताया गया कि यूटिलिटी स्टोर्स कॉरपोरेशन बंद करने का कोई मंसूबा ज़ेरे गौर नहीं। मनसूबाबंदी के वजीर ने कहा है कि बलूचिस्तान में तकरीबन 1429 अरब रुपए की लागत के सरकारी शोबे के तरक्याती प्रोग्राम के 200 मंसूबे ज़ेरे तकमील हैं। सनत और पैदावार के वजीर ने कहा है कि हुकूमत मुल्क में इलेक्ट्रिक गाड़ियों के इस्तेमाल को फ़रोग देने के लिए एक पॉलिसी तैयार कर रही है। आज सुबह मस्तूंग में एक धमाके में स्कूल के 5 बच्चों समेत 7 अफराद शहीद हो गए। खबरों की तफसील। वज़ीर आज़म मोहम्मद शहबाज शरीफ ने कतर के ताजरों को पाकिस्तानी मईशत के अहम शोबों में सरमायाकारी की दावत दी है। उन्होंने कतरी ताजरों को ये दावत कतर बिजनेसमैन एसोसिएशन के एक वफ़द से दोहा में मुलाकात के दौरान दी। वज़ीर आज़म ने कतर के साथ इक़्तिसादी ताल्लुकात को मज़ीद फ़रोग़ देने और मुख्तलिफ़ शोबों में ताउन की नई राहें तलाश करने पर तबादला ख्याल किया। उन्होंने तवानाई और बुनियादी ढांचे समेत पाकिस्तान में सरमायाकारी के पुरकशिश मौक़े पर रोशनी डाली। मुलाकात के दौरान फ़रीक़ैन ने इत्तेफ़ाक़ किया कि वो बाहमी ताउन से दोनों मुल्कों में जिद्दत, रोज़गार और पायदार तरक्की के मौक़े तलाश कर सकते हैं। कतरी बिजनेसमैन एसोसिएशन के अरकान ने वज़ीर आज़म की दावत का खैर मकदम करते हुए पाकिस्तान में तवानाई और बुनियादी ढांचे के शोबों में सरमायाकारी में दिलचस्पी का इजहार किया। वज़ीर आज़म कतर का 2 रोज़ा दौरा मुकम्मल करने के बाद दोहा से वतन वापस रवाना हो गए हैं। कतर के सालसी उमूर के वज़ीर मुमलिकत मोहम्मद बिन अब्दुल अज़ीज़ बिन सालेह अल खुलैफ़ी ने कतर में पाकिस्तान के सफ़ीर और दीगर सिफारती अमले के हमरा वज़ीर आज़म को दोहा के बैनुल अक़वामी हवाई अड्डे पर रुख़सत किया। अपने 2 रोज़ा दौरे के दौरान वज़ीर आज़म ने कतर के अमीर और वज़ीर आज़म से मुलाकातें की। उन्होंने पाकिस्तान फ़न व सक़ाफ़त के फ़रोग़ के लिए कतर के म्यूज़ियम में मनाज़िर के उन्वान से नुमाइश का भी इफ्तिताह किया। कतर के ताजरों की तंजीम के एक वफ़द ने भी दौरे के दौरान वज़ीर आज़म से मुलाकात की। वज़ीर इत्तलात व नशरियात अताउल्लाह तारड़ ने कतर के वज़ीर सक़ाफ़त अब्दुर्रहमान बिन हमद अस्सानी की खुसूसी दावत पर दोहा में फ़रज अल फ़न फेस्टिवल में शिरकत की। उन्होंने फेस्टिवल के लिए बेहतरीन इंतज़ामात करने पर कतर की वज़ारत सक़ाफ़त और वज़ीर सक़ाफ़त की तारीफ़ की। अताउल्लाह तारड़ ने फेस्टिवल के मौके पर ताजिकिस्तान के वज़ीर सक़ाफ़त मतलूबा ख़ान सत्रियान और इराक़ के वज़ीर सक़ाफ़त डॉक्टर अहमद अल फ़क़क़ अल बदरानी से भी मुलाकात की। कौमी असम्बली को आज बताया गया कि इलाकाई और बैनुल अक़वामी तिजारत में पाकिस्तान के किरदार को बेहतर बनाने के लिए तरसील की पॉलिसी का मुसव्वदा तैयार किया जा रहा है। बहरी अमूर के वज़ीर कैसर अहमद शेख ने वक्फ़े सवालात के दौरान ऐवान को बताया कि ये पॉलिसी तरसीली सरगर्मियों के हवाले से वाज़ेह रहनुमाई और मुआवनत फ़राहम करेगी। उन्होंने कहा कि पाकिस्तान की बंदरगाहों पर बिला रुकावट तरसीली मामूलात इक़्तिसादी तरक्की और मुलाज़मतों के मौक़े पैदा करने का बाइस बन रहे हैं। सनत व पैदावार के पार्लिमानी सेक्रेटरी शाहिद उस्मान ने ऐवान को बताया कि मोबाइल आलात की तैयारी और बरामद के हवाले से नई पॉलिसी तश्कील दी जा रही है ताकि मकामी तौर पर तैयार करदा मोबाइल फ़ोन की बरामद को फ़रोग़ दिया जा सके। रेलवे के पार्लिमानी सेक्रेटरी मोहम्मद उस्मान अवैसी ने ऐवान को बताया कि पाकिस्तान रेलवे की माल बर्दारी की सलाहियत में इजाफे के लिए इसमें आला मयार की 820 नई बोगियाँ शामिल की जा रही हैं। उन्होंने कहा कि थर कोयले की कानों को रेलवे से मुंसलिक करने का मंसूबा जारी है, जिससे रेलवे के माल बर्दारी के शोबे को बहुत फ़ायदा होगा। वज़ीर कानून आज़म नज़ीर तारड़ ने ऐवान में इंसदाद दहशतगर्दी पर तरमीमी बिल मजरिया 2024 पेश किया। स्पीकर ने बिल मुतल्लिका कायमा कमेटी को भिजवा दिया। ऐवान का इजलास अब पीर की शाम 5 बजे होगा। सेनेट को आज बताया गया कि हुकूमत का यूटिलिटी स्टोर्स कॉरपोरेशन बंद करने का कोई मंसूबा नहीं है। सनत व पैदावार के वज़ीर राना तनवीर हुसैन ने वक्फ़े सवालात के दौरान ऐवान को बताया कि यूटिलिटी स्टोर्स कॉरपोरेशन की कारकर्दगी को मज़ीद बेहतर बनाने के लिए इसकी तामीर नौ का काम जारी है। वज़ीर मनसूबाबंदी एहसन इकबाल ने एक सवाल के जवाब में ऐवान को बताया कि 1429 अरब रुपए की लागत से
بلوچستان میں سرکاری شعبے کے ترقیاتی پروگرام کے 200 منصوبوں پر کام جاری ہے۔ انہوں نے کہا کہ ان منصوبوں کے لیے 130 ارب روپے کی خطیر رقم مختص کی گئی ہے۔ احسن اقبال نے رقوم اور وسائل کی فراہمی کے ذریعے صوبوں کے انتظامی استعداد کار بہتر بنانے کی ضرورت پر زور دیا۔ خزانے کے وزیر مملکت علی پرویز ملک نے ایک سوال کے جواب میں کہا کہ حکومت کے مؤثر اقدامات کی بدولت ہر ماہ مہنگائی میں کمی آ رہی ہے۔ صنعت و پیداوار کے وزیر رانا تنویر حسین نے اپنے خیالات کا اظہار کرتے ہوئے کہا کہ حکومت الیکٹرک گاڑیوں کے استعمال کو فروغ دینے کے حوالے سے ایک پالیسی مرتب کر رہی ہے جو رواں ماہ منظر عام پر لائی جائے گی۔ انہوں نے کہا کہ حکومت نے الیکٹرک گاڑیوں کے صارفین کی سہولت کے لیے موٹر وے پر 40 چارجنگ پوائنٹ قائم کرنے کے لیے مقامات کی نشاندہی کر لی ہے۔ انہوں نے کہا کہ شرح سود میں مزید کمی متوقع ہے جس سے صنعتی شعبے اور عام آدمی کو سہولت ہوگی۔ وزیر قانون و انصاف اعظم نذیر تارڑ نے سپریم کورٹ پریکٹس اینڈ پروسیجر ترمیمی بل مجریہ 2024 ایوان میں پیش کیا۔ ڈپٹی چیئرمین نے بل متعلقہ قائمہ کمیٹی کو بھجوا دیا۔ ڈپٹی چیئرمین سیدال خان نے دیوالی کے موقع پر ہندو برادری کو مبارکباد بھی دی۔ ایوان کا اجلاس اب پیر کی شام 4:30 بجے ہوگا۔ یہ خبریں آپ ریڈیو پاکستان سے سن رہے ہیں۔ مستونگ میں آج صبح گرلز ہائی اسکول کے قریب بم دھماکے میں 5 بچوں اور ایک پولیس اہلکار سمیت 7 افراد شہید ہو گئے۔ پولیس سرائے کے مطابق دھماکے میں 22 افراد زخمی بھی ہوئے۔ زخمیوں کو سول ہسپتال کوئٹہ منتقل کر دیا گیا ہے۔ قائم مقام صدر سید یوسف رضا گیلانی اور وزیر اعظم شہباز شریف نے بلوچستان کے ضلع مستونگ میں لڑکیوں کے ہائی اسکول میں بم دھماکے کی شدید مذمت کی ہے۔ انہوں نے اپنے الگ الگ پیغامات میں واقعے میں بچوں اور ایک پولیس اہلکار کے جاں بحق ہونے پر گہرے دکھ اور افسوس کا اظہار کیا۔ وزیر اعظم نے اپنے بیان میں عزم ظاہر کیا کہ ملک سے دہشت گردی کے مکمل خاتمے تک اس ناسور کے خلاف جنگ جاری رہے گی۔ انہوں نے کہا کہ ایک اسکول پر حملے سے بلوچستان میں دہشت گردوں کی تعلیم دشمنی بے نقاب ہو گئی ہے۔ وزیر اعظم نے متعلقہ حکام کو دھماکے کے منصوبہ سازوں کی گرفتاری اور انہیں کیفر کردار تک پہنچانے کی ہدایت کی۔ وزیر اعلیٰ پنجاب مریم نواز شریف نے صوبے میں کسانوں کے لیے گرین ٹریکٹر اسکیم کا افتتاح کر دیا ہے۔ اس موقع پر انہوں نے آج لاہور میں اسکیم کے تحت قرعہ اندازی کے ذریعے ٹریکٹر حاصل کرنے والے کسانوں کے ناموں کا اعلان کیا۔ اس سے پہلے مریم نواز نے قرعہ اندازی کے طریقہ کار کا جائزہ لیا۔ وزیر اعلیٰ کو قرعہ اندازی کے شفاف عمل پر بریفنگ بھی دی گئی۔ آج گلگت بلتستان کا 78واں یوم آزادی منایا جا رہا ہے۔ گلگت اور سکردو سمیت تمام اضلاع میں پرچم کشائی کی تقریبات ہوئیں۔ اس حوالے سے مرکزی تقریب چنار باغ گلگت میں ہوئی جہاں گلگت بلتستان کے وزیر اعلیٰ گلبر خان نے پرچم کشائی کی۔ اس دن کی مناسبت سے گلگت میں پاک فوج کے زیر اہتمام بھی ایک رنگا رنگ تقریب ہوئی۔ ریڈیو پاکستان آج سے پہر 4:05 پر اپنے قومی نشریاتی رابطے پر گلگت بلتستان کی ڈوگرا راج سے آزادی کے دن کے سلسلے میں ایک مذاکرہ نشر کرے گا۔ پنجاب کی وزیر اعلیٰ مریم نواز شریف کے اقدام کھیلتا پنجاب کے تحت کھیلتا پنجاب گیمز کل صوبے بھر میں شروع ہو رہی ہیں۔ کثیر جہتی مقابلوں کا مقصد بنیادی سطح پر کھیلوں کا ٹیلنٹ تلاش کرنا، 22 سال سے کم عمر کھلاڑیوں کو اپنی صلاحیت کو آزمانے اور انہیں ضلعی، ڈویژنل اور صوبائی سطح پر مقابلے کے مواقع فراہم کرنا ہے۔ محکمہ موسمیات کی پیشگوئی کے مطابق آئندہ 12 گھنٹے کے دوران ملک کے بیشتر علاقوں میں موسم زیادہ تر خشک اور پہاڑی علاقوں میں سرد رہے گا۔ اس دوران پنجاب کے زیادہ تر علاقوں میں دھند چھائی رہے گی۔ آج ریکارڈ کیا گیا بعض بڑے شہروں کا درجہ حرارت: اسلام آباد 29 ڈگری سینٹی گریڈ، لاہور اور مظفر آباد 32، کراچی 36، پشاور 31، کوئٹہ 23، گلگت 21، مری 23، سری نگر 20، جموں 29 اور لے 11 ڈگری سینٹی گریڈ۔ اہم خبروں کا خلاصہ آخر میں ایک بار پھر سن لیجیے۔ وزیر اعظم نے قطر کے تاجروں کو پاکستانی معیشت کے اہم شعبوں میں سرمایہ کاری کی دعوت دی ہے۔ قومی اسمبلی کو آج بتایا گیا کہ علاقائی اور عالمی تجارت میں پاکستان کے کردار کو بہتر بنانے کے لیے ترسیل کی پالیسی تیار کی جا رہی ہے۔ آج سینٹ کو بتایا گیا کہ یوٹیلیٹی سٹورز کارپوریشن بند کرنے کا کوئی منصوبہ زیر غور نہیں۔ منصوبہ بندی کے وزیر نے کہا ہے کہ بلوچستان میں تقریباً 1429 ارب روپے کی لاگت کے سرکاری شعبے کے ترقیاتی پروگرام کے 200 منصوبے زیر تکمیل ہیں۔ صنعتوں اور پیداوار کے وزیر نے کہا ہے کہ حکومت ملک میں الیکٹرک گاڑیوں کے استعمال کو فروغ دینے کے لیے ایک پالیسی تیار کر رہی ہے۔ آج صبح مستونگ میں ایک دھماکے میں اسکول کے 5 بچوں سمیت 7 افراد شہید ہو گئے۔
خبریں ختم ہوئی. مزید خبروں اور تجزیوں کے لیے ہماری ویب سائٹ ہے radio.gov.pk اور فیس بک کے لنک ریڈیو پاکستان نیوز آفیشیل پر براہ راست ویڈیو سٹریمنگ بھی ملاحظہ کیجیے.